हजारों साल पहले इस सहराई सरजमीन में एक निहायत पाक दिल, नेक और खूबसूरत नौजवान औरत रहती थी। उसका नाम सफूरा था। उसके वालिद हजरत शुएब अलैहिस्सलाम बहुत बूढ़े हो चुके थे, इसलिए सफूरा को अपने वालिद और अपनी बहन की देखभाल की जिम्मेदारी उठानी पड़ती थी। दीगर अंबियाए कराम की तरह वो भी बकरियां चराने का काम करती थी। एक दिन जब वो कुएं पर गई तो वहां उसकी मुलाकात एक अनजान मुसाफिर से हुई, और वो लम्हा न सिर्फ उसकी जिंदगी बल्कि उस मुसाफिर की जिंदगी भी बदल गया। बल्कि हकीकत में इन दोनों के जरिए दुनिया की तारीख का रुख भी बदलने वाला था। ये कोई इत्तेफाक नहीं था, बल्कि अल्लाह ताला का मंसूबा था। सफूरा ने दौलत के बजाय मोहब्बत को चुना, ताकत के बजाय ईमान को तरजीह दी, और वो अनजान मुसाफिर बाद में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के नाम से जाने गए, जो अजीम तरीन अंबिया में से एक हैं। लेकिन सफूरा के बगैर शायद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वो न बन पाते जिन्हें आज हम जानते हैं। ये उस बहादुर औरत की वो कहानी है जो अक्सर नजरों से ओझल रही। आप देख रहे हैं दानियाल वॉइस। हम माजी के कुरानी वीडियोस का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप इन वीडियोस को मिस ना करें। वीडियो को लाइक करें और अपने कमेंट्स के जरिए हमारी हौसला अफजाई करें। नाजरीन, सरजमीन मदियन में जब सूरज आसमान पर बुलंद था तो उस सुबह सफूरा और उसकी बहन अपने वालिद के जानवरों को लेकर रोज की तरह कूने की तरफ गईं। उनका कोई भाई न था और उनके वालिद हजरत शुएब अलैहिस्सलाम अब कमजोर और ज़ईफ हो चुके थे। दोनों बहनें खामोशी के साथ अपनी जिम्मेदारियां निभा रही थीं। सफूरा एक मजबूत और हौसलामंद औरत थी। वो रोजमर्रा की सख्तियों की आदी हो चुकी थी। दोनों नौजवान लड़कियां कूने पर दूर खड़ी रहती थीं और मर्दों के फारिग होने का इंतजार करती थीं, कभी दोपहर तक और कभी शाम तक। लेकिन उनके पास कोई और रास्ता न था। सफूरा सब्र करने वाली थी और उसका ईमान मजबूत था। उस दिन भी सब कुछ वैसा ही था जैसा हमेशा होता था, यहां तक कि दूर से एक अनजान मुसाफिर जाहिर हुआ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कई दिनों से सफर कर रहे थे। वो मिस्र से निकले, सहराओं को उबूर किया और आखिरकार मदियन की सरजमीन तक पहुंचे। वो प्यासे, भूखे और बेहद थके हुए थे। एक वक्त था जब वो फिरौन के महल में प्ले बड़े थे, बेहतरीन कपड़े पहनते थे, उम्दा खाना खाते थे और आरामदेह बिस्तरों पर सोते थे। लेकिन अब उनके कपड़े फटे हुए थे, पांव नंगे थे और होठ खुश्क हो चुके थे, मगर उनका दिल अब भी पाक था। उन्होंने मिस्र में जुल्म के खिलाफ आवाज उठाई थी, नाइंसाफी के सामने खड़े हुए थे और अब उसकी कीमत अदा कर रहे थे। वो एक मुहाजिर बन चुके थे, मगर अल्लाह ताला पर उनका ईमान अब भी मजबूत था। हजारों साल पहले सहराओं की एक खामोश सरजमीन पर एक अजीब मंजर था। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तवील सफर के बाद मदियन के एक कुनवे पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि हर तरफ चरवाहों का हुजूम है। सब अपने अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं और हर शख्स अपनी ही फिक्र में मगन है। मगर उस हुजूम से कुछ फासले पर दो नौजवान लड़कियां खामोशी से खड़ी थीं। ना कोई उनकी मदद कर रहा था और ना ही कोई उनकी तरफ देख रहा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास अब कुछ बाकी ना रहा था, मगर उनके दिल में रहमत अभी जिंदा थी। वो उनके करीब गए और नरमी से पूछा, तुम क्यों इंतजार कर रही हो? अपने जानवरों को पानी क्यों नहीं पिलाते? एक लड़की ने हया से सर झुकाकर जवाब दिया, हम उस वक्त तक इंतजार करती हैं जब तक चरवाहे फारिग ना हो जाएं। हम उनके साथ नहीं मिलते। हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं, इसलिए हमें आना पड़ता है। हम दो बहनें हैं। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में हमदर्दी जाग उठी। बगैर किसी सिला की उम्मीद के उन्होंने उनके जानवरों को पानी पिलाया। फिर एक दरख्त के साए में जा बैठे और आजिज़ी से दुआ की, ऐ मेरे रब, मैं उस भलाई का मोहताज हूं जो तू मेरी तरफ नाजिल करे। उनकी ये दुआ आसमान तक पहुंची और कबूल हुई। अभी वो साए में बैठे ही थे कि हल्की कदमों की आहट सुनाई दी। एक लड़की हया के साथ उनकी तरफ आ रही थी। उसके अंदाज में वक़ार था और आवाज में खुलूस। उसने कहा, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि वो आपको अजर दे सकें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसके साथ चल पड़े और यूं वो एक ऐसे घर की तरफ बढ़ रहे थे जहां उनकी तकदीर उनका इंतजार कर रही थी। जब वो घर पहुंचे तो सामने एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग मौजूद थे। ये हजरत शुएब अलैहिस्सलाम थे। उन्होंने मोहब्बत से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल किया।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی پوری کہانی سنا دی، مصر سے نکلنے کا واقعہ، اپنی بے بسی، اپنا سفر، سب کچھ۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے شفقت سے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور فرمایا، اب خوف نہ کرو، تم ظالم لوگوں سے نجات پا چکے ہو۔ اس رات وہ اسی گھر میں ٹھہرے، سکون سے کھانا کھایا۔ پھر ایک لمحہ آیا جب تقدیر نے نیا موڑ لیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا۔ اس نے اعتماد سے کہا، ابا جان، انہیں اپنے پاس رکھ لیجئے، کیونکہ بہترین شخص وہ ہے جو طاقتور اور امانت دار ہو۔ اس نے کنویں پر ان کی طاقت بھی دیکھی تھی اور ان کی دیانت بھی پہچان لی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مدد کی، مگر اپنی حیا کی وجہ سے ایک بار بھی ان کی طرف نظر نہیں اٹھائی تھی۔ یہی ان کی اصل پہچان تھی۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف دیکھا اور فرمایا، میں چاہتا ہوں کہ اپنی بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تم سے کر دوں، اس شرط پر کہ تم 8 سال تک میری خدمت کرو، اور اگر تم 10 سال پورے کرو تو یہ تمہاری طرف سے احسان ہوگا۔ میں تم پر سختی نہیں کرنا چاہتا، انشاءاللہ تم مجھے نیک لوگوں میں سے پاؤ گے۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ایک عجیب سکون اتر آیا، جیسے ایک بھٹکا ہوا مسافر آخرکار اپنی منزل پا گیا ہو۔ وہ محل سے نکل کر سب کچھ کھو چکے تھے، مگر اب وہ ایک ایسے گھر کے سامنے کھڑے تھے جہاں انہیں خاندان بھی ملنے والا تھا اور ایک نیا مستقبل بھی۔ انہوں نے فرمایا، یہ معاملہ میرے اور آپ کے درمیان رہے گا، میں دونوں میں سے جو مدت پوری کروں مجھ پر کوئی سختی نہ کی جائے، اور اللہ ہماری باتوں پر گواہ ہے۔ یوں ایک خوبصورت معاہدہ طے پا گیا۔ وہ ایک بھاگے ہوئے مسافر تھے، اکیلے، غریب اور بے سہارا، مگر اب وہ ایک نبی کی نیک، باعزت اور پاکیزہ بیٹی سے نکاح کرنے جا رہے تھے، اگرچہ وہ ابھی اس کی اصل قدر سے واقف نہ تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین میں چرواہے بن گئے۔ 8 سال گزر گئے، پھر انہوں نے 10 سال مکمل کیے۔ انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کے ریور کی دیکھ بھال کی، شادی کی، گھر بسایا اور سکون حاصل کیا، مگر اللہ تعالیٰ کا منصوبہ اس سے کہیں بڑا تھا۔ جب وقت مکمل ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی زوجہ اور نومولود بچے کے ساتھ اپنے وطن مصر واپس جانے کا ارادہ فرمایا۔ ایک سرد رات تھی، راستہ تاریک اور خطرناک تھا۔ اسی رات کوہ طور کے دامن میں انہوں نے ایک آگ دیکھی، مگر یہ کوئی عام آگ نہ تھی۔ یہی آگ ان کی زندگی بدلنے والی تھی، یہی آگ دنیا کی تاریخ کا رخ موڑنے والی تھی۔ آگے چل کر وہ معجزات دیکھنے والے تھے، جہاں سمندر پھٹ جائے گا، لاٹھی اژدہا بن جائے گی اور مردے زندہ کیے جائیں گے۔ ایسے واقعات جن کا ذکر آج بھی دلوں کو ہلا دیتا ہے اور عقل کو حیران کر دیتا ہے۔ مگر اس رات جب انہوں نے کوہ طور کے قریب وہ آگ دیکھی تو وہ ان سب باتوں سے بے خبر تھے۔ مگر یہ عظیم ہستی تاریخ کے بڑے ترین انبیاء میں کیسے شامل ہونے والی تھی؟ اس راستے پر کیا کچھ ہوا جس نے انہیں یہاں تک پہنچایا؟ ان سوالوں کے جواب ہمیں کئی سال پیچھے لے جاتے ہیں، ایک ایسے دور میں جب فرعون کی بادشاہت قائم تھی، ایک ایسی سلطنت جہاں احرام، سونا اور زنجیریں تھیں۔ فرعون بنی اسرائیل پر سختی سے حکومت کرتے تھے۔ جو حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے، انہیں غلام بنا لیا گیا تھا۔ ان سے سخت ترین کام لیے جاتے تھے، کبھی بغیر مزدوری کے اور کبھی صرف تھوڑے سے کھانے کے بدلے، اور ان سے مطالبہ کیا جاتا تھا کہ وہ فرعون کے جھوٹے خداؤں کی عبادت کریں۔ وقت کے ساتھ حالات اور بھی بگڑ گئے۔ ایک نیا فرعون اقتدار میں آیا جو پہلے والوں سے کہیں زیادہ ظالم تھا۔ وہ بنی اسرائیل سے نفرت کرتا تھا اور موقع ملتے ہی انہیں سزا دیتا تھا، کیونکہ ایک چیز تھی جو اسے اندر ہی اندر خوفزدہ کرتی تھی۔ بنی اسرائیل کی تعداد بڑھ رہی تھی اور وہ طاقتور ہوتے جا رہے تھے۔ پھر ایک رات فرعون نے ایک خواب دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ آسمان سے ایک زبردست آگ اتری ہے۔ اس نے پورے شہر کو گھیر لیا ہے، ہر طرف شعلے بلند ہو رہے ہیں، مصریوں کے گھر ایک ایک کر کے جل کر راکھ بن رہے ہیں، مگر بنی اسرائیل کے گھروں کو کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا۔ فرعون پسینے میں بھیگا ہوا خوف زدہ جاگ اٹھا۔ اگلی صبح اس نے اپنے کاہنوں اور جادوگروں کو جمع کیا اور اپنا خواب سنایا۔ ان کا جواب ٹھنڈا مگر یقینی تھا۔ کاہنوں اور جادوگروں نے کہا، بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا اور وہی تمہاری بادشاہت کے خاتمے کا سبب بنے گا۔ یہ سن کر فرعون کا غصہ بھڑک اٹھا۔ اس کا حکم نہایت ظالمانہ تھا۔
उसने ऐलान कर दिया कि बनी इसराइल में पैदा होने वाले हर नौमौलूद लड़के को कत्ल कर दिया जाए। सिपाहियों ने यह हुक्म फौरन नाफिज किया और हर पैदा होने वाले बच्चे को मारना शुरू कर दिया। उन्हीं दिनों बनी इसराइल के गरीब घर में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। एक माँ, एक बाप, बड़े भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम, एक बहन और अब एक नौमौलूद बच्चा। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उनकी वालिदा खौफजदा हो गईं। वो समझ नहीं पा रही थीं कि क्या करें, क्योंकि वो जानती थीं कि अगर किसी को खबर हो गई तो उनके बेटे को कत्ल कर दिया जाएगा। मगर अल्लाह ताला का मंसूबा कुछ और था। अल्लाह ताला ने उनके दिल में इल्हाम फरमाया कि अपने बच्चे को एक संदूक में रखो और उसे दरियाए नील में डाल दो। ना डरो और ना गम करो, हम उसे तुम्हारी तरफ वापस लौटाएंगे और उसे अपने रसूलों में शामिल करेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने अल्लाह के हुक्म पर अमल किया। कांपते हुए हाथों से एक छोटा सा संदूक तैयार किया, उसमें नरम कपड़ा रखा, अपने बच्चे को आखिरी बार सीने से लगाया, उसको चूमा और फिर उसे संदूक में लिटा दिया। फिर अपनी बेटी से कहा, इस संदूक के पीछे पीछे जाना, दूर से देखना, मगर किसी को मालूम ना होने देना। दरियाए नील कहरें बह रही थीं। संदूक आहिस्ता आहिस्ता पानी के साथ आगे बढ़ने लगा। मां किनारे पर खड़ी आंसुओं के साथ उसे देख रही थी। उसका दिल टूट रहा था, मगर उसका यकीन अल्लाह पर मजबूत था। संदूक दरिया में बहता रहा और अल्लाह ताला खुद उसकी रहनुमाई कर रहा था। कुछ देर बाद वो एक नहर में दाखिल हुआ, जहां पानी के किनारे फिरौन की बीवी आसिया मौजूद थी। वो मिस्र की मलका थीं, मगर उनके दिल में औलाद की ख्वाहिश थी। जब उन्होंने संदूक देखा तो फौरन अपने खादिमों को कहा, इसे मेरे पास लाओ। जब उन्होंने अंदर सोए हुए बच्चे को देखा तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। वो बच्चा निहायत मासूम और खूबसूरत था। उन्होंने कहा, यह हमारे लिए आंखों की ठंडक है। वो उसे उठाकर महल की तरफ ले गईं। फिरौन हैरान रह गया। उसने अपनी बीवी को इस हालत में पहले कभी न देखा था। आसिया ने उससे कहा, इस बच्चे को जिंदा रहने दो, शायद ये हमारे काम आए या हम इसे अपना बेटा बना लें। फिरौन ने इनकार न किया और यूं उस बच्चे को अपना लिया गया। मगर एक मसला था, बच्चा भूखा था और रो रहा था। जितनी भी दायाएं लाई गईं वो किसी को कबूल न करता। उसी वक्त सिपाहियों ने एक लड़की को पकड़ा जो उस संदूक के पीछे आ रही थी। वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन थी। मलका ने पूछा, तुम कौन हो? उसने कहा, मैं तो वैसे ही देख रही थी, शायद मैं किसी ऐसी औरत को जानती हूं जो उसे दूध पिला सके। मलका को उम्मीद हो गई। उसने फौरन कहा, जल्दी उसे लेकर आओ। यूं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को महल में लाया गया। उन्होंने अपने बच्चे को गोद में लिया और आंसू रोकने की कोशिश की। जैसे ही बच्चे ने अपनी मां का दूध पिया तो वो पुरसुकून हो गया। यूं अल्लाह ताला ने अपना वादा सच कर दिखाया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के महल में शहजादों की तरह परवरिश पाने लगे। अल्लाह ताला ने उन्हें सेहत, ताकत, इल्म और दानाई अता फरमाई। उन्होंने मिस्र की ताकत, शान व शौकत और निज़ाम को देखा, मगर उनका दिल हमेशा रहम और इंसाफ से भरा रहा। इसीलिए कमज़ोर और मजलूम लोग उनके पास मदद के लिए आते थे। और फिर एक दिन सब कुछ बदल गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शहर में चल रहे थे। गलियां लोगों से भरी हुई थीं और बाजार में शोर था। अचानक उन्होंने लड़ाई की आवाज सुनी। एक मिस्री आदमी एक बनी इसराइली शख्स से झगड़ रहा था। वो उसे मार रहा था, गालियां दे रहा था और जलील कर रहा था। जब उस मजलूम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो फरियाद की, मेरी मदद करें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देर न की, आगे बढ़े और फरमाया, उसे छोड़ दो। मगर वो मिस्री ना रुका। उसने बदज़बानी की और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तौहीन की। फजा में गुस्सा फैल चुका था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आगे बढ़कर सिर्फ दोनों को अलग करने का इरादा किया। उन्होंने एक हाथ मारा, मगर वो ज़र्ब इतनी शदीद साबित हुई कि वो मिस्री जमीन पर गिर गया और दोबारा ना उठ सका। उसकी जान निकल चुकी थी। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एहसास हुआ तो उनके चेहरे पर ठंडा पसीना बहने लगा। उनका हरगिज ये इरादा न था कि वो उसे कत्ल करें। वो तो सिर्फ मदद करना चाहते थे। मगर एक जान जा चुकी थी। उन्होंने आहिस्ता से फरमाया, ये शैतान का काम है, उसने मुझे बहका दिया।
वो घुटनों के बल गिर गए। लोग आहिस्ता आहिस्ता वहां से हटने लगे, मगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ खबर न थी। वो सिर्फ अल्लाह को पुकार रहे थे। ऐ मेरे रब, मैंने अपने आप पर जुल्म किया, मुझे माफ फरमा दे। और अल्लाह ताला ने उन्हें माफ फरमा दिया। अगले दिन वो दोबारा शहर में थे। दिल में खौफ था और हर तरफ खतरा महसूस हो रहा था। अचानक उन्होंने फिर एक झगड़े की आवाज सुनी। हैरत की बात यह थी कि वही बनी इसराइली शख्स एक और मिस्री से लड़ रहा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से के साथ उसके करीब गए और फरमाया, क्या तुम हर रोज किसी न किसी से झगड़ते रहोगे? वो शख्स घबरा गया। जब उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हाथ उठाते देखा तो खौफजदा होकर कहने लगा, क्या आप मुझे भी वैसे ही कत्ल करेंगे जैसे कल उस शख्स को किया था? ये अल्फाज सुनते ही वक्त जैसे ठहर गया। करीब मौजूद मिस्री ने यह बात सुन ली। वो चूंक उठा और फौरन वहां से भागकर हुक्काम को खबर देने चला गया। अगले दिन जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शहर में जा रहे थे तो एक आदमी दौड़ता हुआ आया और कहने लगा, ऐ मूसा, सिपाही आपको गिरफ्तार करने आ रहे हैं, अभी निकल जाएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जानते थे कि एक मिस्री के कत्ल की सजा मौत है, इसलिए उन्होंने फौरन मिस्र छोड़ने का फैसला फरमाया। वो इस कदर जल्दी में निकले कि अपने कपड़े तक न बदल सके। ना कोई सामान था, ना कोई सवारी, ना कोई काफिला। जैसे ही उन्हें खबर मिली वो फौरन शहर से बाहर निकल गए और सहरा की तरफ रवाना हो गए। पीछे महल, शान शौकत और हिफाजत थी और आगे एक अनजान रास्ता। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दिन रात सहरा में चलते रहे। वो मदीन की तरफ जा रहे थे। उनका वाहिद सहारा अल्लाह ताला था और उनकी ताकत सिर्फ दुआ थी। तपती रेत उनके पांव जला रही थी, मगर वो चलते रहे क्योंकि उन्हें पीछे आने वालों का खौफ था। इसी तरह वो 8 दिन और 8 रातें चलते रहे। आखिरकार वो मदीन के करीब पहुंच गए। कुछ मजीद चलने के बाद वो एक दरख्त के नीचे आराम के लिए बैठ गए। वहां एक कुनवे के पास उनकी मुलाकात सफूरा से हुई। जैसा कि हम इब्तिदा में बयान कर चुके हैं, बाद में उनका निकाह हुआ। 10 साल गुजर गए। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी अहलिया और बच्चों के साथ मिस्र वापस जाने का इरादा फरमाया। एक सर्द रात थी। जब वो कोहे तूर के दामन से गुजर रहे थे तो उन्होंने दूर एक आग देखी, और यही वो मकाम था जहां से कहानी ने नया मोड़ लेना था। वो आग पहाड़ की चोटी पर जल रही थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस आग की तरफ बढ़े। उन्होंने अपने घरवालों से फरमाया, तुम यहीं ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं वहां से कोई खबर ले आऊं या तुम्हारे लिए जलती हुई लकड़ी ले आऊं ताकि तुम गर्म हो सको। जब वो उस आग के करीब पहुंचे तो एक आवाज गूंजी, ऐ मूसा, बेशक मैं ही अल्लाह हूं, तमाम जहानों का रब। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि ये अल्लाह ताला की आवाज है। वो आग के और करीब हो गए। अल्लाह ताला ने फरमाया कि आपको एक अजीम मकसद के लिए चुना गया है और आपको मेरे अहकाम की पैरवी करनी है। फिर फरमाया, तुम्हारे दाएं हाथ में क्या है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ये मेरी लाठी है, मैं इस पर टेट लगाकर चलता हूं और अपनी बकरियों के लिए पत्ते भी गिराता हूं। हुक्म हुआ, इसे जमीन पर डाल दो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी जमीन पर डाल दी और अचानक वो एक बड़ा जिंदा सांप बन गई जो हरकत कर रहा था। ये मंजर देखकर वो घबरा गए और पीछे हटने लगे, मगर अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, वापस आओ, खौफ न करो, तुम अमन वालों में से हो, अपनी लाठी को पकड़ लो, हम इसे दोबारा पहली हालत में लौटा देंगे। हजरत मूसा अलाम को सांप से डर महसूस हो रहा था, मगर उन्होंने अल्लाह पर भरोसा किया। उन्होंने हाथ बढ़ाया और जैसे ही उस सांप को छुआ वो फौरन दोबारा लाठी बन गई। उनका खौफ खत्म हो गया और उनके दिल में गहरा सुकून उतर आया। अब उन्हें यकीन हो चुका था कि वो अल्लाह ताला से हम कलाम हैं। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें एक और मोजिज़ा अता फरमाया, अपना हाथ अपने गिरेबान में डालो, वो बगैर किसी नुकसान के रोशन और सफ़ेद निकलेगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया और उनका हाथ एक खास नूर के साथ चमकने लगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये दोनों निशानियां तुम्हारे रब की तरफ से फ़िरौन और उसकी कौम के लिए हैं, बेशक वो नाफरमान लोग हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ऐ मेरे रब, मुझे डर है कि वो मुझे झुठला देंगे। मेरा दिल तंग हो जाता है और मेरी ज़बान आसानी से नहीं खुलती। बस मेरे भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम को मेरे साथ भेज दे।
اور ان کے پاس میرے خلاف ایک معاملہ بھی ہے۔ مجھے خوف ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہم تمہیں تمہارے بھائی کے ذریعے مضبوط کریں گے۔ ہم تم دونوں کو ایسی قوت دیں گے کہ وہ تم تک پہنچ نہیں سکیں گے۔ ہماری نشانیوں کے ساتھ تم اور تمہارے پیروکار ہی غالب آئیں گے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے اہل خانہ کو ساتھ لے کر مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ کئی دنوں کے سفر کے بعد وہ مصر پہنچے۔ شہر کے قریب ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام ان کے انتظار میں تھے۔ دونوں بھائی دریائے نیل کے کنارے ملے اور ایک دوسرے کو گلے لگایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، آؤ ہم فرعون کے پاس چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری ہم دونوں کو سونپی ہے۔ مگر اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بھی سکھایا کہ فرعون سے کیسے بات کرنی ہے۔ فرمایا، اس سے نرمی سے بات کرنا، شاید وہ نصیحت قبول کر لے یا ڈر جائے۔ پھر دونوں بھائی ایک ساتھ محل کی طرف روانہ ہوئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کئی سالوں بعد مصر لوٹے تھے اور انہیں معلوم تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، مگر انہیں واپس لانے والی صرف اللہ تعالیٰ کی اطاعت تھی، اور پھر وہ اپنے بھائی کے ساتھ فرعون کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے سامنے اللہ تعالیٰ اور اس کی رحمت کا پیغام پیش کیا، مگر فرعون نے سننے سے انکار کر دیا، کیونکہ وہ خود کو خدا سمجھتا تھا۔ وہ تکبر کے ساتھ بات سن رہا تھا اور سمجھتا تھا کہ اس کی خدائی پر سوال اٹھانا دیوانگی ہے۔ اس نے غرور سے کہا، کیا ہم نے تمہیں بچپن میں نہیں پالا؟ کیا تم نے اپنی زندگی کے کئی سال ہمارے درمیان نہیں گزارے؟ پھر تم نے وہ کام کیا جو تم نے کیا، تم بڑے ناشکرے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نہایت سکون سے جواب دیا، میں نے اس شخص کو جان بوجھ کر قتل نہیں کیا تھا، وہ ایک غلطی تھی، اور جب مجھے تمہارا خوف ہوا تو میں تم سے نکل گیا۔ پھر میرے رب نے مجھے حکمت عطا فرمائی اور مجھے نبی بنا دیا۔ اور جس احسان کا تم ذکر کرتے ہو، کیا وہ اس وجہ سے نہیں تھا کہ تم نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا تھا؟ فرعون نے طنزیہ انداز میں پوچھا، اے موسیٰ، تمہارا رب کون ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میرا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو پیدا کیا، اسے شکل دی اور پھر اس کی رہنمائی کی۔ پھر فرمایا، اگر تم غور کرو تو مان لو گے کہ وہی آسمانوں، زمین اور ان کے درمیان ہر چیز کا رب ہے۔ فرعون نے اپنے ارد گرد لوگوں کی طرف دیکھ کر کہا، کیا تم سن رہے ہو؟ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بات جاری رکھتے ہوئے فرمایا، وہ تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے پہلے آباء و اجداد کا بھی رب ہے۔ یہ سن کر فرعون، جو خود کو خدا کہتا تھا، غصے سے بھر گیا اور بولا، تمہارا یہ رسول تو دیوانہ معلوم ہوتا ہے۔ اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو معبود بنایا تو میں تمہیں قید کر دوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اگر میں تمہارے سامنے واضح معجزہ پیش کروں تب بھی؟ فرعون نے کہا، اگر تم سچے ہو تو لے آؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈالی تو وہ اچانک ایک عظیم سانپ بن گئی۔ یہ دیکھ کر فرعون خوف زدہ ہو گیا اور گھبرا کر بولا، اسے روک لو، میں بنی اسرائیل کو آزاد کر دوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی کو پکڑا تو وہ دوبارہ اپنی اصل حالت میں آ گئی۔ پھر فرعون نے کہا، کیا تمہارے پاس کوئی اور نشانی بھی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال کر نکالا تو وہ سفید اور چمکتا ہوا نور بن گیا۔ یہ دیکھ کر فرعون ایک بار پھر خوف میں مبتلا ہو گیا۔ وہ قریب تھا کہ ایمان لے آتا، مگر اس کے وزیر حامان نے اسے اکسایا اور کہا، تم خود خدا ہو، تمہیں کسی اور کی عبادت زیب نہیں دیتی۔ لوگ تمہیں خدا مانتے ہیں، اپنی خدائی کو چھوڑ کر غلامی اختیار نہ کرو، ہم اس کا حل نکال لیں گے۔ فوراً ایک بڑا مشورتی اجتماع بلایا گیا۔ فرعون نے حکم دیا، انہیں اور ان کے بھائی کو ابھی روک لو اور تمام شہروں میں آدمی بھیجو، ہر ماہر جادوگر کو میرے پاس لایا جائے۔ پھر اس نے کہا، تم ہمیں اپنے جادو کے ذریعے ہماری زمین سے نکالنا چاہتے ہو اے موسیٰ؟ ہم بھی تمہارے مقابلے میں ایسا ہی جادو لے آئیں گے۔ ایک دن اور جگہ مقرر کرو جہاں دونوں فریق وعدہ خلافی نہ کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہمارا مقابلہ عید کے دن صبح کے وقت ہوگا جب لوگ جمع ہوں گے۔ یہ کہہ کر فرعون وہاں سے چلا گیا۔ فرعون نے اپنی ساری چالاکیاں جمع کر لی
हर माहिर जादूगर को बुलाया और फिर मुकर्ररा वक्त पर सबको इकट्ठा कर दिया। जादूगर जमा हुए तो फिरौन के आदमियों ने कहा, अगर ये जादूगर जीत गए तो हम उन्हीं के पैरोकार बन जाएंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने तमाम किरतब तैयार कर लो और आज तरतीब से आगे आओ। कामयाबी उसी की होगी जो गालिब आएगा। एहतराम के साथ जादूगरों ने अर्ज किया, ए मूसा, पहले आप डालेंगे या हम डालें? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, तुम ही पहले डालो। जब उन्होंने अपनी रस्सियां और लाठियां फेंकी तो वो जादू के असर से यूं दिखाई देने लगीं जैसे वो हरकत कर रही हों और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ बढ़ रही हों। एक लम्हे के लिए उनके दिल में खौफ पैदा हुआ। तब उन्हें हुक्म हुआ, खौफ न करो, तुम ही गालिब आओगे। जो तुम्हारे दाएं हाथ में है उसे फेंक दो, वो उनके बनाए हुए सबको निगल जाएगा। ये सब सिर्फ जादू का फरेब है और जादूगर कहीं भी कामयाब नहीं होता। जादूगरों ने अपने किरतब पेश किए तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो तुम लाए हो वो जादू है, अल्लाह इसे बातिल कर देगा। अल्लाह फसाद फैलाने वालों के अमल को कामयाब नहीं होने देता। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी जमीन पर डाली और देखते ही देखते वो उन सब चीजों को निगलने लगी जो उन्होंने बनाई थी। इसी लम्हे जादूगर शिकस्त खा गए और जलील हो गए। जादूगरों के सरदार ने यह जानना चाहा कि ये कोई इंसानी फन है या आसमानी ताकत। उसने अपने एक साथी से कहा, मूसा को गौर से देखो जब ये सब हो रहा हो, और मुझे बताओ कि उसकी हालत क्या है। उसने गौर से देखा और फिर कहा, जब ये वाकया होता है तो मूसा का चेहरा बदल जाता है। उन पर एक हैबत तारी हो जाती है, जैसे वो किसी गैबी ताकत के असर में हों, मगर लाठी अपना काम खुद करती है। ये सुनकर सरदार ने कहा, ये ताकत अल्लाह की तरफ से है, मूसा की अपनी नहीं। कोई जादूगर अपने ही जादू से नहीं डरता, ना कोई कारीगर अपने काम से खौफ खाता है, वो उसे आसानी से अंजाम देता है। ये कहते ही वो ईमान ले आया और उसके साथ दूसरे जादूगर भी ईमान ले आए। वो फौरन सजदे में गिर गए और कहने लगे, हम ईमान लाए तमाम जहानों के रब पर, जो मूसा और हारून का रब है। ये देखकर फिरौन गुस्से में आग बगोला हो गया और बोला, क्या तुम मेरे इजाजत देने से पहले ही उस पर ईमान ले आए? ये एक साजिश है जो तुमने शहर वालों को निकालने के लिए बनाई है। तुम्हें जल्द मालूम हो जाएगा कि मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूं। उसके बाद फिरौन का जुल्म और बढ़ गया। जो भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाता उसे अजियत दी जाती और कत्ल किया जाता। हत्ता कि फिरौन की बीवी हमारी मां आसिया ने भी हक को ना छुपाया। उन्होंने खुलकर कहा, मैं भी मूसा के रब पर ईमान लाती हूं। रिवायतों के मुताबिक फिरौन ने उन्हें 4 खूंटों से बांध दिया, उन्हें जमीन पर लिटाकर एक भारी पत्थर उन पर रख दिया और शदीद अजाब दिया, यहां तक कि वो शहादत पा गईं। फिर फिरौन की कौम के सरदारों ने कहा, क्या आप मूसा और उसकी कौम को छोड़ देंगे कि वो जमीन में फसाद फैलाएं और आपको और आपके माबूदों को छोड़ दें? फिरौन ने कहा, हम उनके बेटों को कत्ल करेंगे और उनकी औरतों को जिंदा रखेंगे। हम उन पर पूरी कुदरत रखते हैं। इसके बावजूद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन और उसकी कौम को ईमान की दावत देते रहे। मगर जब फिरौन ने मुसलसल इनकार किया तो अल्लाह ताला ने उन पर मुख्तलिफ अजाब नाजिल किए, कभी सैलाब, कभी टिड्डियां, कभी जुएं, कभी मेंढक और कभी खून का अजाब। मगर इन सब अजाबों के बावजूद फिरौन और उसकी कौम ने अपना रवैया ना बदला। वो कहते रहे, तुम हमारे पास जो भी निशानी ले आओ हमें बहकाने के लिए, हम तुम पर हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे। जब भी उन पर कोई अजाब आता तो कहते, है मूसा, अपने रब से हमारे लिए दुआ करें, उस वादे के वास्ते जो उसने आपसे किया है। अगर ये अजाब हमसे हटा दिया गया तो हम जरूर आप पर ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को आपके साथ भेज देंगे। मगर जैसे ही कुछ वक्त के लिए उनसे अजाब हटा दिया जाता, वो फौरन अपना वादा तोड़ देते। इस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो। जमीन अल्लाह की है, वो उसे जिसे चाहता है अता करता है, और अच्छा अंजाम उन्हीं के लिए है जो तकवा इख्तियार करते हैं। उन्होंने कहा, आपके आने से पहले भी हमें तकलीफ दी जाती थी और अब भी दी जा रही है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मनों को हलाक कर दे और तुम्हें जमीन में खिलाफत दे, फिर देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। फिर अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि बनी इसराइल को रात के वक्त मिस्र से निकाल कर ले जाएं। चुनाचे वो अपनी कौम को लेकर शहर से निकले
اور خلیج سویز کے کنارے کنارے بحر احمر کی طرف بڑھنے لگے۔ جب فرعون کو معلوم ہوا کہ بنی اسرائیل شہر میں موجود نہیں تو اس نے فوراً اپنی پوری فوج جمع کی اور ان کے پیچھے روانہ ہو گیا۔ 2 دن بعد وہ ان تک پہنچ گیا۔ سامنے سمندر تھا جسے پار کرنا ناممکن تھا، اور پیچھے ایک عظیم لشکر تھا۔ بنی اسرائیل گھبرا گئے اور کہنے لگے، اے موسیٰ، ہم تو پکڑے گئے۔ مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پورے یقین کے ساتھ فرمایا، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ضرور مجھے راستہ دکھائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا، اپنی لاٹھی سے سمندر پر ضرب لگاؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور سمندر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ ہر حصہ ایک بڑے پہاڑ کی طرح کھڑا ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ اس خشک راستے سے گزر گئے۔ فرعون اور اس کی فوج بھی ان کے پیچھے اندر داخل ہو گئی۔ مگر جیسے ہی وہ سب اندر پہنچے، سمندر دوبارہ بند ہو گیا اور سب کو ڈبو دیا۔ جب فرعون ڈوبنے لگا تو اس نے کہا، میں ایمان لاتا ہوں کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں بھی اب اسی کے سامنے جھکنے والوں میں شامل ہوں۔ مگر اسے جواب دیا گیا، اب ایمان لاتے ہو؟ حالانکہ اس سے پہلے تم نافرمانی کرتے رہے اور فساد پھیلاتے رہے۔ پھر فرمایا گیا، آج ہم تمہارے جسم کو محفوظ رکھیں گے تاکہ تم بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت بن جاؤ۔ فرعون اور اس کی فوج کے غرق ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ آگے بڑھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ اپنی قوم کو سرزمین فلسطین کی طرف لے جائیں۔ وہاں پہنچ کر ان کا سامنا ایک ایسی قوم سے ہوا جو بتوں کی پوجا کرتی تھی۔ وہ لوگ ظلم کرنے والے تھے اور گائے کے سر کی شکل کے بتوں کی عبادت کرتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو حکم دیا کہ وہ اس مقدس سرزمین میں داخل ہوں، ان ظالموں کا مقابلہ کریں اور انہیں وہاں سے نکال دیں۔ مگر بنی اسرائیل میں ہمت نہ تھی۔ انہوں نے کہا، اے موسیٰ، جب تک وہ لوگ وہاں موجود ہیں ہم ہرگز اس زمین میں داخل نہیں ہوں گے۔ آپ اور آپ کا رب جا کر لڑیں، ہم یہیں بیٹھے رہیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، کیا اللہ نے تمہیں فرعون کے خاندان سے نجات نہیں دی تھی؟ وہ تمہیں سخت ترین عذاب دیتے تھے، تمہارے بیٹوں کو قتل کرتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے تھے، اور یہ تمہارے لیے ایک بڑی آزمائش تھی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، میں صرف اپنے آپ پر اور اپنے بھائی پر اختیار رکھتا ہوں، بس ہمیں ان نافرمان لوگوں سے جدا کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ مقدس سرزمین 40 سال تک ان پر حرام کر دی گئی ہے، یہ زمین میں بھٹکتے پھریں گے، پس تم ان نافرمان لوگوں پر غم نہ کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا تاکہ انہیں کتاب عطا فرمائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنا نائب مقرر کیا اور فرمایا، لوگوں کی اصلاح کرتے رہنا، میں اللہ کے حکم سے کوہ طور جا رہا ہوں۔ میں 30 دن کا روزہ رکھوں گا اور اللہ کی طرف سے نئی کتاب لے کر واپس آؤں گا۔ مگر ان کی قوم نے کہا، اے موسیٰ، ہم میں سے کچھ لوگ آپ کے ساتھ جائیں گے۔ چنانچہ 70 افراد کا انتخاب کیا گیا اور وہ سب کوہ طور کی طرف روانہ ہوئے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مقررہ مقام پر پہنچے تو ان کے رب نے ان سے کلام فرمایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، مجھے اپنا دیدار کرا دے تاکہ میں تجھے دیکھ سکوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم ہرگز مجھے نہیں دیکھ سکتے، لیکن اس پہاڑ کی طرف دیکھو، اگر یہ اپنی جگہ قائم رہا تو تم مجھے دیکھ لو گے۔ جب اللہ تعالیٰ کا نور پہاڑ پر ظاہر ہوا تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو عرض کیا، اے میرے رب، تو ہر نقص سے پاک ہے، میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں اور میں سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں نے تمہیں اپنے پیغام اور اپنے کلام کے ذریعے لوگوں پر برتری دی ہے، بس جو کچھ میں نے تمہیں دیا ہے اسے مضبوطی سے پکڑو اور شکر گزار بنو۔ پھر انہیں تختیوں پر ہر معاملے کی نصیحت اور واضح ہدایت لکھ کر دی گئی اور فرمایا گیا کہ انہیں مضبوطی سے تھامو اور اپنی قوم کو بھی حکم دو کہ وہ ان بہترین ہدایات پر عمل کریں۔ میں عنقریب تمہیں نافرمانوں کا انجام دکھاؤں گا۔ مگر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تھے تو ایک شخص جس کا نام سامری تھا، جو ایک دھوکے باز اور ناشکرا آدمی تھا، اس نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا۔ اس نے لوگوں سے سونا جمع کیا اور ایک بچھڑا بنا دیا۔
پھر کہا، یہی موسیٰ کا معبود ہے، مگر موسیٰ اسے بھول گئے ہیں۔ سامری ایک ماہر کاریگر تھا۔ اس نے بچڑے کو اس طرح بنایا کہ جب اس میں ہوا داخل ہوتی تو وہ گائے کی طرح آواز نکالتا، کبھی گہری اور کبھی تیز۔ اس نے لوگوں سے کہا، دیکھو، تمہارا معبود تم سے بات کر رہا ہے۔ اس طرح اس نے بنی اسرائیل میں سے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا اور انہیں سچے دین سے دور کر دیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے انہیں بار بار روکا اور سمجھایا، مگر انہوں نے ایک نہ سنی۔ قرآن میں اس لمحے کو یوں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت ہارون علیہ السلام نے پہلے ہی ان سے کہا تھا، اے میری قوم، تمہیں اس کے ذریعے آزمائش میں ڈالا گیا ہے۔ تمہارا رب یقیناً اللہ ہے جو نہایت مہربان ہے، بس میری پیروی کرو اور میرا حکم مانو۔ مگر انہوں نے جواب دیا، ہم ہرگز اس بچڑے کی عبادت چھوڑنے والے نہیں جب تک موسیٰ ہمارے پاس واپس نہ آ جائیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام ابھی کوہ طور پر تھے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں خبر دی، تمہارے جانے کے بعد ہم نے تمہاری قوم کو آزمائش میں ڈالا اور سامری نے انہیں گمراہ کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس لوٹے تو غصے اور غم سے بھرے ہوئے تھے۔ انہوں نے فرمایا، تم نے میرے بعد بہت برا کیا، کیا تم نے اپنے رب کے حکم کا انتظار کیے بغیر جلدی کی؟ انہوں نے تختیاں رکھ دیں اور اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ پھر فرمایا، اے ہارون، جب تم نے دیکھا کہ یہ لوگ گمراہ ہو گئے ہیں تو تمہیں کس چیز نے روکا کہ تم میرے راستے پر نہ چلے؟ کیا تم نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی؟ حضرت ہارون علیہ السلام نے عرض کیا، اے میری ماں کے بیٹے، ان لوگوں نے مجھے کمزور سمجھا اور قریب تھا کہ مجھے قتل کر دیتے، بس آپ دشمنوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع نہ دیں اور مجھے ظالموں میں شمار نہ کریں۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، مجھے اور میرے بھائی کو معاف فرما دے اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل فرما، تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ پھر وہ اپنی قوم کی طرف متوجہ ہوئے۔ ان کے دل میں غصہ بھی تھا اور درد بھی۔ انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، کیا تمہارے رب نے تم سے اچھا وعدہ نہیں کیا تھا؟ کیا تمہیں یہ مدت بہت لمبی محسوس ہوئی؟ یا تم چاہتے تھے کہ تم پر تمہارے رب کا غضب نازل ہو جائے کہ تم نے مجھ سے کیا ہوا وعدہ توڑ دیا؟ جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا اور وہ نادم ہوئے تو کہنے لگے، اگر ہمارا رب ہم پر رحم نہ کرے اور ہمیں معاف نہ کرے تو ہم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے دعا کی اور ان کی توبہ قبول کر لی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ برے اعمال کے بعد توبہ کریں اور ایمان لے آئیں تو اللہ انہیں بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے، اور فرمایا کہ ہم نے تمہیں معاف کیا تاکہ تم نصیحت حاصل کرو اور شکر گزار بنو۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامری سے پوچھا، اے سامری، تیرا کیا معاملہ تھا؟ اس نے کہا، میں نے وہ دیکھا جو دوسروں نے نہیں دیکھا۔ میں نے ایک رسول کے قدموں کے نشان سے مٹی لی اور اسے پگھلے ہوئے زیور میں ڈال دیا۔ میرے نفس نے مجھے یہی اچھا لگا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، چلے جاؤ، تمہاری زندگی بھر کی سزا یہ ہے کہ تم کہتے رہو گے کہ مجھے ہاتھ نہ لگاؤ، اور تمہارے لیے ایک ایسا عذاب ہے جس سے تم بچ نہیں سکتے۔ اور دیکھو، اپنے اس معبود کو جس کی تم عبادت کرتے تھے، ہم اسے جلا دیں گے، پھر اسے ریزہ ریزہ کر کے سمندر میں بہا دیں گے۔ روایات کے مطابق اس کے بعد سامری ایک سخت بیماری میں مبتلا ہو گیا اور پوری زندگی لوگوں سے دور رہنے پر مجبور ہو گیا۔ جب سامری کا قصہ ختم ہوا تو اب نظر اس عورت کی طرف جاتی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مشکل سفر میں ان کے ساتھ کھڑی رہی۔ صفورہ، اس میں اسلامی تاریخ کی مضبوط ترین خواتین کی کئی خوبیاں موجود تھیں۔ وہ حضرت سارہ علیہ السلام کی طرح وفادار ساتھی تھیں جو حقیقی رفاقت کا مطلب جانتی تھیں۔ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ حضرت سارہ علیہ السلام کھڑی رہیں، ویسی ہی وفاداری صفورہ میں بھی تھی۔ وہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی طرح قربانی کی انتہا کو پہنچنے والی ماں جیسی صفات رکھتی تھیں۔ جیسے حضرت ہاجرہ علیہ السلام تنہا صحرا میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ رہیں، ویسا ہی صبر اور حوصلہ صفورہ کے اندر بھی موجود تھا۔ اب صفورہ کی طرف دیکھیے، وہ 3 بچوں کی ماں تھیں۔ ان کے بچے اپنے والد کے بغیر پروان چریں۔ ان میں سے 2 اس سرزمین میں پیدا ہوئے جہاں وحی نازل ہوتی تھی،
اور تیسری اولاد کے وقت وہ خود حاملہ تھیں۔ ان کے شوہر اللہ کے حکم سے دور تھے اور انہوں نے تنہا ہی بچے کو جنم دیا، پھر اپنے تینوں بچوں کو اپنے ہاتھوں اور اپنے آنسوؤں سے پالا۔ وہ حضرت آسیہ علیہ السلام کی طرح تھیں، وہی عورت جو ظلم کے سامنے ڈٹ گئی اور فرعون کے جبر کو ٹھکرا دیا۔ صفورہ کی زندگی میں بھی وہی طاقت اور وہی ثابت قدمی نظر آتی ہے۔ ان میں وہی روح تھی جس کا ذکر قرآن ہمیں حضرت آسیہ علیہ السلام کے ذریعے سکھاتا ہے۔ اور آخر میں صفورہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی طرح تھیں۔ جب یہ جملہ سنا جائے تو پوری کہانی واضح ہو جاتی ہے۔ جیسے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا 13 سال ساتھ دیا، ویسے ہی صفورہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دیا۔ ان کی کہانی بھی گہری ہے۔ وہ حضرت حوا علیہ السلام کی طرح کئی پہلوؤں میں پہلی مثال بنی۔ مدین کی تپتی دھوپ میں ایک کنویں کے کنارے تاریخ نے ایک لمحہ دیکھا جب دو راستے اور دو تقدیریں آپس میں ملی۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور صفورہ کی پہلی ملاقات تھی۔ پھر انہوں نے غیر معمولی حوصلہ دکھایا۔ وہی عورت تھیں جنہوں نے اپنے والد سے جرأت کے ساتھ کہا کہ اس شخص کو اپنے پاس رکھ لیجیے۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک اور عظیم لمحہ بھی دیکھا۔ کوہ طور کے دامن میں وہ اس مقدس منظر کی گواہ بنی جب اللہ کا کلام پہلی بار نازل ہوا۔ انہوں نے اس نورانی لمحے کو اپنی آنکھوں سے دیکھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین آئے تھے تو وہ غریب تھے، اکیلے تھے، ایک مسافر تھے، اور ان کے ماضی میں ایک واقعہ بھی تھا جس کی وجہ سے وہ مصر سے نکلے تھے۔ بظاہر وہ ایسے شخص تھے جنہیں لوگ قبول کرنے سے ہچکچاتے، مگر صفورہ نے انہیں قبول کیا کیونکہ انہوں نے کبھی اپنی طاقت کو ہتھیار نہیں بنایا، نہ اپنے والد کی دولت، نہ زمین اور نہ وسائل کو غرور کا ذریعہ بنایا۔ انہوں نے کبھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حقیر نہیں سمجھا، نہ ان کے ماضی کو تانا بنایا، نہ ان کے دل کو تکلیف دی۔ دنیاوی کہانیوں میں ایسے واقعات رومانوی لگتے ہیں کہ ایک امیر عورت اور ایک غریب مرد، مگر حقیقت میں یہ بہت بڑا امتحان ہوتا ہے کیونکہ لوگ اپنی طاقت کا استعمال کرتے ہیں، خاص طور پر جب وہ مالی طاقت ہو۔ مگر یہاں ایک عظیم کردار سامنے آیا، صفورہ کا کردار۔ 10 سال تک انہوں نے اپنے شوہر کا دل نہیں دکھایا۔ وہ ہر مشکل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کھڑی رہیں، ہر آزمائش میں، ہر معجزے میں، ان لمحوں میں بھی جب پہاڑ لرز اٹھے۔ روایات کے مطابق جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے تورات پر عمل کرنے کا عہد لیا تو وہ کچھ عرصے کے لیے اپنی قوم سے الگ ہوئے، پھر لوگوں نے انہیں دوبارہ نہ دیکھا۔ یوں صفورہ کی کہانی اپنے اختتام کو پہنچی، مگر ان کا نقش صدیوں تو تک باقی رہا۔